بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی تازہ ترین کرنٹ ویدر رپورٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین، محکمہ موسمیات نے 22 اپریل بروز ہفتہ اور آئندہ آنے والے 48 گھنٹوں کی ویدر رپورٹ جاری کرتے ہوئے مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی کیپٹل اسلام آباد کی۔ ناظرین، ہفتہ کے روز اسلام آباد میں تیز ہوا گرج چمک کے ساتھ 10% بارش کا امکان ہے اور ٹمپریچر کم سے کم 18 زیادہ سے زیادہ 29 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ بات کریں صوبہ پنجاب کی تو ہفتہ کے روز صوبے کے زیادہ تر اضلاع میں موسم خشک رہے گا، تاہم مری، گلیات، اٹک، جہلم، چکوال، راولپنڈی، گجرانوالہ، سیالکوٹ، ناروال، لاہور اور منڈی باولدین میں تیز ہوا گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ اور اس کے علاوہ بات کریں صوبہ خیبر پختونخوا کی تو ہفتہ کے روز صوبے کے زیادہ تر اضلاع میں موسم خشک رہے گا، تاہم چترا، دی، سوات، مانسہرہ، ایبٹ آباد، پشاور، وزیرستان، کرم، کوستان اور خیبر میں تیز ہوا گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے اور چند مقامات پر ذرا باری بھی متوقع ہے۔ KPK کے بعد بات کریں صوبہ بلوچستان کی تو ہفتہ کے روز صوبے کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا، جبکہ دن کے اوقات میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ اور اس کے علاوہ صوبہ سندھ میں بھی ہفتہ کے روز صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہے گا، جبکہ دن کے اوقات میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ اور بات کریں کشمیر اور گلگت بلتستان کی تو ہفتہ کے روز کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہوا گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر زیادہ باری کی توقع ہے۔ اور اگر بات کریں آئندہ 48 گھنٹے یعنی 23 اپریل بروز اتوار، ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان ہے۔ اور جاتے جاتے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ بھائی کی ویڈیو کو لائک اور دا کرنٹ رپورٹ کو سبسکرائب کر دیجیے۔